हमारे साथ आने का बहुत शुक्रिया। PML से हुमायूं अख्तर साहब लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। हुमायूं साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम फैसल। हुमायूं साहब, ये गवर्नमेंट मुझे लगता है कि अब बड़ी इसकी जो फुटिंग है स्ट्रॉन्ग हो गई, जो कि खुशी की बात है कि डेमोक्रेसी को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। लेकिन वो जो गवर्नमेंट की फुटिंग स्ट्रॉन्ग हो रही है, वो मुझे नहीं लगता कि आम पाकिस्तानी या अवाम या पाकिस्तान की डेवलपमेंट प्रोग्रेस के इंटरेस्ट में स्ट्रॉन्ग हो रही है। नेटो की सप्लाई हमने खोल दी, जैसे कैसे करके सब मामले सेट होते दिख रहे हैं। आपको नहीं लगता है कि अपोजिशन का रोल जो कि कंटिन्यूटी ऑफ डेमोक्रेसी के लिए चलता रहा है, वो कदरे वीक पड़ गया? और अब जिस किस्म के कवानीन पास करने की, वो ड्यूअल नेशनैलिटी वाले पे मैं चाहूँगा आप एक कमेंट्स लेना, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वाला जी, जो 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 बिल है उसका मैं चाहूँगा उस पर भी कमेंट कीजिए कि गवर्नमेंट अपने नॉट पॉजिटिव एट्रीब्यूट्स बल्कि नेगेटिव एट्रीब्यूट्स को स्ट्रॉन्गर करती चली जा रही है। क्या फरमाइए? देखिए, ये गवर्नमेंट कोalition गवर्नमेंट है और मैं तो इस वक्त समझता हूँ, मेरी अपनी पार्टी हमारी साथ PMLN के साथ जो हम इकट्ठे हुए हैं, हमारा व्यू ये है कि इस मुल्क के मसाइल बेतहाशा हैं इस वक्त। अल्लाह ताला रहम करे हमारे मुल्क पे। लेकिन इस वक्त हमें अब एक नए इलेक्शन की तरफ मूव करना चाहिए। अवाम बेहद बेचैन है। जो मसाइल हैं वो आपके सामने मैं दोबारा नहीं दोहराऊंगा। इस वक्त एक नए मैंडेट के तहत नई हुकूमत को आना चाहिए और इस वक्त कोalition पार्टनर्स जो हैं वो मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे इस हुकूमत का साथ दे रहे हैं। मैं मिसाल देता हूँ कि PML काफ जो चौधरीयों की है, वो अगर इस वक्त 41 वोट ना डालती तो इस कोalition का प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट ना हो सकता। नहीं हुमायूं साहब, बदले में उनको अपनी हुकूमत मिल गई, अपना वजीर आजम और अपनी 25 मिनिस्टरों की काबीना। जी अपना डेप्यूटी वजीर आजम को पता नहीं कोई नया कोड है जो नहीं, मैं तो उनको अपना ही वजीर, उनकी मतलब एक इंडिपेंडेंट दो गवर्नमेंट्स हैं पाकिस्तान की इस वक्त। जी देखिए, लेकिन इस वक्त इनको ये सोचना चाहिए कोalition पार्टनर्स को कि अवाम क्या चाह रही है। अवाम अपने मसाइल का हल चाह रही है। इस कोalition ने 4.5 साल मसाइल हल नहीं किए हैं और अब जो इस हुकूमत का साथ देगा इसको टर्म पूरी कराने के लिए, उसको अवाम अच्छी नज़र से बिल्कुल नहीं देखेगी। अब ये हरबे कि जाते जाते, पहले इतनी तबाही मची हुई है इस मुल्क में, जाते जाते अब आप मैसिव कन्फ्रंट्रेशन की तरफ जा रहे हैं कि आज दुनिया में ऐसी मिसाल नहीं है। ठीक है, हमने सुना है कि हेड ऑफ द स्टेट को इम्यूनिटी हासिल होती है। वो इम्यूनिटी भी मुख्तलिफ ममालिक में उस पे लिमिटेशंस डाली गई हैं उस इम्यूनिटी एग्जैक्टली, मैं वो क्या, वो लिमिटेड इम्यूनिटी है, वो इम्यूनिटी डालता है। ब्लैंकेट इम्यूनिटी नहीं है। जी वैसे सुप्रीम कोर्ट की बात कोई नहीं सुन रहा। आजकल जिस तरीके से कोर्ट्स के बारे में बात हो रही है, शर्मनाक बात है। खुल्लम खुला बात हो रही है। अब हम इम्यूनिटी को नीचे वजीरों तक भी लाना चाहते हैं और चीफ मिनिस्टर्स तक और प्राइम मिनिस्टर। ये तो अनहर्ड ऑफ चीज है।
اور یہ تو موسٹ لائکلی اگر تو یہ آیا ایز اے لا, ایز اے سمپل بل, سمپل لیجسلیشن, تو یہ مجھے لگتا ہے کہ اسٹرائک ڈاؤن ہوگی. دنیا کی ہر ملک میں اگر کوئی قانون آئین کے مطابق نہیں ہے تو دنیا کا ہر سپریم کورٹ اس کو اسٹرائک ڈاؤن کرتا رہا ہے اور کرے گا. دوسرا ایشو آ جاتا ہے کہ اگر آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کریں, اس کی مثالیں کم ہیں. اس کی ایک لیٹسٹ مثال انڈیا میں ہے, جس میں جب اندرا گاندھی صاحبہ ڈسکوالیفائی ہوئیں جی تو انہوں نے ڈسکوالیفیکیشن کے بعد ایک ان کی پارٹی نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ انٹروڈیوس کی, جس کو میلا فائڈی قرار دے کے انڈین سپریم کورٹ نے اسٹرائک ڈاؤن جی کیا. اب یہ ایک نیا ایریا ہے, اس میں آپ دیکھیں گے کہ ہمارا پاکستان کا سپریم کورٹ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے بارے میں انہوں نے جو 18ویں ترمیم میں جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کا پروسیس تھا اس پہ اعتراض کیا, لیکن وہ خوش قسمتی سے 19ویں تو نہیں امینڈمنٹ میں ہمایوں پھر اس میں 1627 انٹرسٹنگ سے سچویشن آ رہی ہے نا کہ اگر تو یہ پاس ہو جو کہ ہو جانا ہے اسمبلی سے, اگر سپریم کورٹ اس کو اسٹرائک ڈاؤن نہیں کرتا تو پاکستان ایک بڑی ہیومرس سی سچویشن میں آتا ہے. اگر کرتا ہے تو ایک بڑا سیڈ کانفرنٹیشن میں آتا ہے. انہوں نے شور دیکھیے مچانا شروع کر دینا ہے کہ جی سپریم ایک کورٹ ہوتی لا کا کون ہے. اسٹرائک ڈاؤن ہونا تو ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے, اس کو ہم وہ تو پہلے بھی ہوئے ہیں نہیں لیکن پھر اور یہ شور آئندہ کتنا بھی ہو. مچائیں گے. دیکھیں جی اب یہ تو اب ملک تو ملکوں کی تاریخ میں اب یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ 1776 سے اس کا وجود ہے, جی اور 1930s میں میسو کنفرنٹریشن ہوئی تھی ایک روزولٹ جیسے صدر کی اور یونائٹڈ اسٹیٹس سپریم کورٹ کی, جو سالہ سال جاری رہی, اور اس میں ایک الیکشن ہوا جس میں فائنلی وہ چیز سیٹل ڈاؤن ہوئی. یہ چیزیں تو وقت لیتی ہیں سیٹل ڈاؤن ہوتے. ٹھیک اب اس میں پھر ہم ان اداروں کی لڑائیوں کو ہمیں اس نہایت تک نہیں پتانا چاہیے کہ ہمارا اپنا ملک جو ہے وہ نقصان اٹھانا شروع کر دے. ایگزیکٹلی وہ ایک ایکیڈیمک لڑائی ہو سکتی ہے, لیکن یہ نہیں کہ ملک بھوکا ننگا بیچی چلی جا رہے ہیں اور ہم اس چکر میں پھنسے ہوئے ہوں. بالکل. سو واٹ یو سی گوئنگ فارورڈ, کلوزنگ نوٹس آپ کیا دینا چاہیں گے. میں تو اب دیکھ رہا ہوں جی کہ اب بیسکلی یہ ملک ایک الیکشن موڈ میں آ چکا ہے. اس میں سال کے آخر میں یا اگلے سال کے شروع میں ہمیں الیکشن کی طرف آنا چاہیے. اس کے راستے میں جو بھی رکاوٹ بنے گا اس میں بڑے سیریس کرائسس پھر سامنے آئیں گے. اگر سیریس کوئی کرائسس کو ڈیفائن کرنا چاہیں گے. جی سیریس کرائسس کو ڈیفائن کرنا چاہیں گے. دیکھیے اگر کوشش کی جاتی ہے کہ اس پارلیمنٹ ٹرم کو بڑھایا جائے, جی اگر کوشش کی جاتی ہے کہ پری الیکشن ریگنگ جو ہے وہ بڑی تیزی سے ہو, اگر چیف الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹس, کیئر ٹیکرز کی اپوائنٹمنٹس جو کہ اب آئین میں بڑی کلیئرلی واضح ہیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کیئر ٹیکرز میں لیڈر آف اپوزیشن صوبائی اور وفاقی اسمبلیوں کا ایک رول آ گیا, کانسٹیٹیوشنل رول آ جی گیا ہے. لیکن لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ سندھ اسمبلی میں اور بلوچستان اسمبلی میں صرف لیڈر آف اپوزیشن ہے ہی کوئی نہیں. میں رننگ آؤٹ آف ٹائم. میں چاہوں گا کہ وہ ذرا سے اس پہ پوائنٹ آؤٹ کر دیجیے کہ اگر یہ ساری حرکتیں ہوتی ہیں تو پھر کیا آپ لوگ اسٹرانگ پوزیشنز لیں گے. دیکھیے آپ نے جو شروع میں یہ بتایا کہ اپوزیشن کا کردار اتنا فعال نہیں ہے. ٹھیک ہے اپوزیشن پی ایم ایل این نے شروع میں جمہوریت کی خاطر کہ اس جو مینڈیٹ ملا ہے ان کو چلنے دیا جائے, ٹھیک جمہوری ادارے مستحکم ہوں, ایک ساتھ دیا. لیکن اب پی ایم ایل این کا اور ہمارا ویو بڑا کلیئر ہے کہ ہم ایک نئے الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. عمران خان صاحب کی پی ٹی آئی کا بھی یہ ویو ہے. تو اپوزیشن میں بھی کوئی یونانیمٹی آ رہی ہے اپینینز کی اوکے. کہ ہم نئے الیکشن کی طرف جائیں. اس میں رکاوٹ آئے گی تو اس میں بڑے میسو پرابلم ہوں گے. عوام اس وقت کسی قسم کی اس طرح کی حرکت کے لیے تیار نہیں ہے. وہ اب بے چین ہے, وہ چاہتے ہیں کہ نئے مینڈیٹ کے ساتھ نئی حکومتیں آئیں. ہمارے صاحب بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, تب تک ہمیں اجازت دیجیے گا.